बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरी प्यारी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप लोग? और मेरे नए और पुराने सभी सब्सक्राइबर्स को मेरे चैनल के ऊपर खुशामदीद है एक नए व्लॉग में और एक नई सुबह में। अच्छा, मैं उन फिर तमाम बहनों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो मुझे कमेंट्स में बताती हैं कि मेरे व्लॉग्स उनको कैसे लग रहे हैं, या फिर मेरे व्लॉग्स उनको काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिव या अच्छे लग रहे हैं। मेरा घर छोटा-सा उनको पसंद है, या फिर मेरा काम करने की जो हैबिट्स हैं, जो अच्छी रूटीन है मेरी, वो उनको पसंद है। उनका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको बहुत ज़्यादा खुशियाँ दे और तरक्की दे, कामयाबी दे। आप सबको अपने बच्चों की खुशियाँ देखनी नसीब हों और आप लोग हमेशा एक खुशहाल और आबाद ज़िंदगी गुज़ारें। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, मॉर्निंग से ही मैं स्टार्ट कर लेती हूँ घर के कामों को। और अगर ये सफाई एक ऐसी हैबिट है ना कि अगर हम सुस्ती कर दें ना, थोड़ी सी भी हम थोड़ा सा भी लेज़ी हो जाएं, लेज़ीनेस दिखा दें कि आज हम चलो थोड़ी देर बाद काम कर लेते हैं। मैं सही बात है, अगर कभी कभार मैं सोचूं ना कि आज मैंने ब्रेक लेनी है, आज मैंने ना तो कोई व्लॉग शूट करना है और ना ही मैंने आज मॉर्निंग में ही काम करने लग जाना है, थोड़ा सा बल्कि मैंने ब्रेक लेना है और कोशिश ये करनी है कि खुद को थोड़ा सा टाइम दूं, यानी कि थोड़ा सा रेस्ट कर। उसी दिन ऐसा होता है कि खुदा न खास्ता कोई ना कोई गेस्ट आ जाता है, और या फिर कोई ना कोई ऐसा इंसान आ जाता है जो कि हमारे घर में कभी-कभार आता हो। तो फिर वो देख जाते हैं कि जी ये तो इतनी लेज़ी हैं, इन्होंने तो घर का कोई काम ही नहीं किया हुआ। इसलिए मैं हमेशा अपने घर को सजा के साफ़-सुथरा करके रखती हूँ, नीट एंड क्लीन करके रखती हूँ, इसलिए कि किसी के सामने ना शर्मिंदगी ना हो और अपना भी दिल मुकम्मल तौर पे सैटिस्फाइड हो कि मैंने घर की क्लीनिंग की हुई है, अपने घर को सही तरह से ऑर्गेनाइज़ किया हुआ है और अच्छे से क्लीन भी किया हुआ है। सच में आप भी अगर इस हैबिट को अपना लेंगी ना, तो इंशाल्लाह आप लोगों का घर हमेशा क्लीन होगा, और जब भी अगर कोई आएगा ना, थोड़ा-सा भी अगर गंद पड़ता जाए ना, तो आप लोगों ने साथ ही साथ साफ़ करते जाना है। इस तरह से ये होगा कि अगर कोई आ भी जाता है ना, या फिर आप लोगों को खुद ही, मुझे तो अब खुद इतनी बेसुकूनी होती है ना, अगर घर में थोड़ा-सा भी गंद हो तो मुझे टेंशन होती रहती है कि यहाँ पे गंद क्यों पड़ गया है, यहाँ से क्लीन होना चाहिए। और अगर मैं खुद ना कर पाऊँ, किसी और काम में लगी हुई हूँ, तो मैं अपनी बेटी को कह देती हूँ कि वो कर दे, और या फिर मैं खुद करती रहती हूँ। उसके अलावा घर में जितना भी डिक्लटर करने वाला कुछ होता है ना, यानी कि फ़ालतू चीज़ें जो होती हैं, काफ़ी ज़्यादा हमारे घर में ना ये कबाड़ इकट्ठा हुआ हुआ था, जो कि यानी कि प्लास्टिक वगैरह, कोई ऐसी फ़ालतू की चीज़ें जो मैंने डीआईवाई करने के लिए रखी हुई थी। यानी कि डीआईवाई करने का भी मुझे बहुत शौक है ना, यानी कि क्राफ्ट्स वगैरह करने का। तो उसके लिए इकट्ठी की हुई थी, लेकिन मेरे सर में इतना दर्द होता है जिसकी वजह से ना मैं नहीं बना पाई वो चीज़ें, और ना ही मेरे पास इतनी वो उसकी सारी यानी कि ज़रूरियात की चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से मैं बना सकूँ। तो इसलिए मैंने वो छोड़ दिया है। यानी कि मैंने वो सारी चीज़ें, जब प्लास्टिक वाले को बाहर आया था तो मैंने अपने हस्बैंड को बोला कि ये उनको दे दें। यानी कि थोड़ी-सी थी, कुछ बॉटल्स थी शैम्पू की खाली, और कुछ यानी कि ये नील नहीं होता, नील वाली बॉटल्स जो थी, रॉबिन नील जो होता है, और कुछ यानी कि ऐसे ही प्लास्टिक था। वो सारा कुछ ऐसे ही इकट्ठा हुआ हुआ था, ऐसे लग रहा था कबाड़ इकट्ठा हुआ हुआ है। तो वो सारा मैंने ख़त्म किया, और उसके अलावा घर के रूम के अंदर जितनी भी चीज़ें ख़त्म करने वाली थी, यानी कि फेंकने वाली थी, जो ज़रूरी नहीं थी, जो कि बहुत ज़्यादा पुरानी भी हो चुकी हुई थी, यानी कि बिल्कुल ख़त्म थी वो चीज़ें, वो भी मैंने यानी कि गिराई। और उसके अलावा मैंने आपको बताया था ना, जो सफाई की जो हैबिट्स हैं जिसने मेरी टेंशन ख़त्म कर दी, वो वीडियोज़ हैं 2-3, वो आप लोगों ने देखनी है। अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो उसमें मैंने सारा वो डिक्लटर भी किया था, क्लीन भी किया था, वेल ऑर्गेनाइज्ड भी किया था घर को। उसके अलावा ये ड्रेसिंग टेबल को, उसके ड्रॉर्स को, हर चीज़ को यानी कि मैंने वेल ऑर्गेनाइज़ किया था। आप लोग भी अगर इस हैबिट पे अमल करेंगी ना, तो इंशाल्लाह आप लोगों की लेज़ीनेस भी नहीं होगी, और अगर आप लोगों ने एक ही साथ जब सारे काम छेड़ लेंगी ना, तो आप लोगों को थकावट भी नहीं होगी। जब हम छोटे-छोटे काम या फिर जो गंद क्लटर इकट्ठा हुआ होता है ना, उसको हम बाहर जो है गिराती रहेंगी, या फिर हम लोग अपने जो इस सफाई की हैबिट को याद रख के अपनी इन सारी बातों के ऊपर अमल करती रहेंगी ना, तो इंशाल्लाह हमारे साथ ये होगा कि हमें कभी भी कोई भी टेंशन या बोझ नहीं पड़ेगा ज़हन के ऊपर कि हमने ये भी करना है या हमने वो भी करना है। ठीक है, तो मैं ये सारा काम जो है ऐसे ही कर लेती हूँ। अच्छा, इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अच्छा, मैं अब इसके बाद जो है वो मैं सालन बना रही थी, आलू मटर का सालन बनाया था, आपको रेसिपी भी नज़र आ जाएगी इंशाल्लाह। और उसके अलावा बर्तन वगैरह, किचन धोना, साफ़ करना, काउंटर वगैरह क्लीन करना, सब कुछ तो आपको नज़र आता ही रहेगा। और ये सारी चीज़ें जो है ना, वो आप लोगों ने अमल करना है। अच्छा, यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताना था, ये जो मैंने चॉपर लिया है ना, ये मैंने अभी इसी यानी कि अक्टूबर में ही लिया है, मेरे पास यानी कि पहले नहीं था। तो फिर एक दफ़ा ना मेरी जो एक भाभी हैं, उन्होंने मुझे एक दफ़ा ना मेरे हाथ पे काफ़ी ज़्यादा ज़ख्म हुआ हुआ था ना, छुरी लगी हुई थी मुझे, चाकू यानी कि जिसके साथ हम सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं। तो कट लगा हुआ था, तो मैं उनके सामने उनसे मिलने गई थी ना,
تو ان کے سامنے میں نے کہا کہ یہ مجھے زخم ہوا ہوا ہے اتنا سخت، اپنی سسٹر کو دکھا رہی تھی، مطلب وہ بھی بیٹھی ہوئی تھی، کہتی ہیں چھری کے ساتھ آپ کون پیاز کاٹتا ہے، تو آپ تو کٹر آئے ہوئے ہیں، چاپر آئے ہوئے ہیں، تو اس میں کیا کرو۔ میں نے کہا میرے پاس نہیں ہے، تو پھر جو ہے میں نے کسی بھی طرح کر کے نا یہ والا پھر چاپر لیا ہے، اور یقین مانے اتنی زیادہ لائف آسان ہو گئی ہے نا۔ پہلے تو میں ایک یعنی کہ 10 سے 15 منٹ تک وہ اس میں مسکی میں جو ہے وہ اس کو کوٹتی رہتی تھی اس کو، تو اس کے علاوہ اب جو میں نے کٹر لے لیا نا، تو اب میری لائف آسان ہو گئی ہے، مجھے ایزی لگتا ہے کافی زیادہ۔ اور آپ لوگ بھی اسی طرح سے اپنی لائف کو آسان بنا سکتے ہیں۔ یہ گیجٹس جو ہوتی ہیں ہمارے یوز کے لیے ہی ہوتے ہیں، کسی نہ کسی طرح جو ہے پیسے ارینج کر کے آپ لوگ لے لیا کریں، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ لوگوں کی لائف آسان ہو جائے گی۔ ہم لوگوں نے اپنی زندگی کو خود ہی آسان کرنا ہے، ظاہری بات ہے، ہم نے گھر کے کام بھی کرنے ہیں، صفائی بھی کرنی ہے، کھانا بھی بنانا ہے، بچوں کو بھی دیکھنا ہے، شوہر کو بھی دیکھنا ہے، اور گھر کی جتنی رسپانسبلٹیز ہیں ان کو بھی نبھانا ہے، تو ہمیں اپنا خیال خود کرنا ہوگا، کیونکہ جب تک ہم خود اپنا خیال نہیں رکھیں گے نا، تو آپ لوگوں کو کبھی کسی نے آ کے نہیں کہنا کہ چلو آپ ریسٹ کر لو، اب آپ کا یہ فلاں کام جو آپ تھک گئی ہیں نا، ابھی رہتا ہے آپ کا کام، وہ ہم کر دیتے ہیں۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا، کوئی بھی کسی کو نہیں کہتا، نہ ہی کوئی کسی کا کام کرتا ہے، سب صرف آج کل اپنے اپنے کاموں میں بزی ہوتے ہیں، اور آج کل کسی کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے، کسی کے ساتھ گلہ کرنے کی یا شکوہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ آج کل ٹائم ہی تو نہیں ہے کسی کے پاس۔ سب سے زیادہ قیمتی آج کل جو چیز ہے نا دنیا میں، لوگ تو کہتے ہوں گے ہیرا قیمتی ہے، سونا قیمتی ہے، یا پھر یعنی کہ چاندی قیمتی ہے، کوئی بھی چیز کہہ دیتے ہوں گے قیمتی ہے، لیکن سب سے جو پریشیس تھنگ ہے ٹوڈیز ٹائم، دیٹ از ٹائم، یعنی کہ جو بھی آج کے دور میں قیمتی چیز ہے نا وہ ٹائم ہے۔ اگر کوئی آپ کو اپنا قیمتی ٹائم دے رہا ہے نا، دیٹ از the thing you must value، کہ آپ لوگوں کو اس چیز کی قدر کرنی چاہیے۔ اب آپ لوگ بھی میرا چینل اگر سبسکرائب کیے ہوئے ہیں، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا ولاگ دیکھا ہے یہاں تک، تو آپ لوگوں کا بے حد شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی دے، بہت سی خوشیاں، کامیابیاں اور ترقی دے، آمین۔ اور آپ لوگوں نے میرے چینل کے اوپر آنے کے لیے اتنا زیادہ ٹائم نکالا ہے۔ اچھا، آگے میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دوں، جب میں کھانا وغیرہ بنا لیتی ہوں نا، اس ہیبٹ کو بھی آپ نے اپنانا ہے۔ جب میں کھانا وغیرہ بنا لیتی ہوں، بن جاتا ہے، تو اس کے بعد میں اس کو چھوٹے برتن میں شفٹ کر دیتی ہوں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ جب بھی پھر کھانا ہم لوگ کھا لیتے ہیں نا، اس کے بعد جب فریج میں رکھنا ہوتا ہے، تو اگر میں بھول بھی جاؤں تو میں اپنی بیٹی سے کہہ دیتی ہوں بیٹا فریج میں اٹھا کے رکھ دو، یا پھر اپنے ہسبینڈ کو اگر انہوں نے ابھی کھانا کھانا ہو، اگر وہ لاسٹ پہ رہ جائیں، ایسا بہت ریئرلی ہوتا ہے، لیکن اگر وہ رکھ دیں تو ٹھیک ہے، ادروائز میں نے خود ہی رکھ کے جانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، فریج میں۔ اور اس کے بعد جو ہے برتن میں ساتھ کے ساتھ دھو دیتی ہوں، یہ بھی ایک بہت اچھی ہیبٹ ہے، یہ ہیبٹ نمبر 5 ہے۔ آج اگر آپ لوگ کاؤنٹ کر رہے ہیں نا، تو آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ یہ ہیبٹ نمبر 5 ہے جو میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں، کہ برتن ساتھ کے ساتھ آپ لوگوں نے لازمی واش کرنے ہیں۔ اگر کھانا بنا رہے ہیں نا، تو ساتھ ساتھ جو برتن یوز ہوئے تھے وہ بھی واش کر کے ہٹنا ہے، اور اس کے علاوہ جب کھانا کھا لیا ہے تو اس کے بعد جو برتن بنے ہیں، ہر ٹائم کے کھانے کے بعد اگر آپ لوگ برتن دھوتی رہیں گی نا، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو اتنے زیادہ برتن جمع نہیں ہوں گے، اور نہ ہی ان کو دیکھ کے آپ لوگوں کو ٹینشن ہوگی کہ اب یہ میں نے کیسے واش کرنے ہیں، یا پھر اب میں یہ کس طرح سے واش کروں گی، اب تو مجھے ٹینشن ہو رہی ہے، ہائے اللہ اتنے زیادہ برتن ہو گئے، کیوں ہو گئے اتنے جمع، میں تو اتنے زیادہ نہیں دھو سکتی۔ یعنی کہ اگر آپ لوگ زیادہ بہنیں ہیں تو ان کو ایک دوسرے کو کہنے لگ جائیں گی کہ آپ دھو دو برتن، یا پھر کوئی میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے نا، میں آپ کو اپنی گیم بتاتی ہوں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ میں کسی کام میں لگی ہوتی ہوں نا، تو مجھے اگر کسی دن میرا دل نہ کر رہا ہو، تھکاوٹ تو ڈیلی ہو جاتی ہے کام سے، ظاہری بات ہے، اب وہ ایج بھی نہیں ہوتی اور نہ ہی وہ انرجی ہوتی ہے انسان میں یہاں تک پہنچنے تک۔ اچھا، تو میں جس دن تھوڑی سی لیزینس ہو نا، میں بہت ریئرلی ایسا کرتی ہوں، یعنی کہ بہت کم ایسا کرتی ہوں، لیکن کر لیتی ہوں کبھی کبھار۔ میں جب میرا دل نہ ہو برتن دھونے کو، میں کہتی ہوں اپنی بیٹی کو چلو میرا بیٹا برتن دھو دو، اب بڑی ہو رہی ہو نا، اب آپ کے اوپر رسپانسبلٹیز جو ہیں وہ ڈالنی ہے، ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے آپ کو، اور برتن بھی دھونے آنے چاہیے۔ تو اس طرح سے میں بیچاری کو کہتی ہوں اور وہ دھو دیتی ہے۔ اتنی اچھی میری بچی ہے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ سب کی بچیوں کے نصیب اچھے کرے اور سب کے لیے بہت زیادہ آسانیاں اور خوشیاں لے کر آئے اللہ تعالیٰ، آمین ثم آمین۔ اچھا، یہاں پہ میں جو ہے اگین برتن دھو رہی تھی، یعنی کہ آج کی جو ویڈیو تھی نا، آج کی روٹین جو تھی کافی زیادہ پروڈکٹیو تھی۔ کچھ ولاگس میں کل کے کلپس جو ہیں وہ سیکنڈ ٹائم کے شوٹ کیے ہوئے تھے، اور کچھ میں نے آج کے کیے تھے، صفائی وغیرہ کا آج کا تھا، اور
سالن میں نے کل بنایا تھا اس کے تھے، اور برتن بھی 2 ٹائم کے جو اس میں نظر آئے ہیں وہ کل کے تھے، اور یہ والے جو برتن ہیں نا یہ آج ابھی مارننگ میں نے واش کیے ہیں، اور اس کے بعد ابھی میں وائس اوور کر رہی ہوں، اور اس ٹائم ہو چکا ہے 10:50 AM، اور یہ ولاگ پتہ نہیں کس دن لگے گا، اور آج کا دن ہے تقریباً سیٹرڈے ہے آج، ٹھیک ہے۔ میں نے ولاگس بنا کے تو انلسٹڈ کیے ہوتے ہیں، اور میں دیکھتی ہوں کہ کون سا ولاگ آج کے دن کے لحاظ سے سوٹیبل رہے گا، تو اس طرح سے پھر میں اندر سے چوائس کر لیتی ہوں، تو پھر میں وہ ولاگ لگاتی ہوں جو کہ کسی ایسے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہو جس طرح کے ٹاپک میرا پہلے سے چل رہا ہو اور وہ تھوڑا سا آگے گیا ہو، اس طرح سے پھر میں جو ہے ولاگ پبلک کر دیتی ہوں، اور اس طرح سے پھر آپ لوگوں کی اگر سپورٹ رہی تو انشاءاللہ میں آگے بھی جاؤں گی، اور ہم مل کے جو ہیں ترقی کریں گے، اور انشاءاللہ گرو بھی کریں گے۔ اچھا، آپ لوگوں کو میں نے اپنی سٹوری بھی بتانی ہے، جو میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا ایک ولاگ میں کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی، تو وہ آپ لوگوں نے مجھے کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ میں وہ لائیو آ کے آپ لوگوں کو بتاؤں، یا پھر آپ لوگوں کو ایسے ہی ویڈیو بنا کے ایک ولاگ میں ہی بتاؤں۔ اچھا جی، آج کی ہیبٹس پسند آئی ہوں تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، ولاگ اچھا لگا ہو تو بھی بتائیے گا، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔